حضرت عباس کی اصل قبر مبارک تحت ذریح مبارک سرداب میں واقع ہے، جہاں پانی قبر مبارک کا طواف کرتا رہتا ہے، اور اس واقعے کی یاد کف افسوس، شرم و ندامت موجوں کے اتار چڑھاؤ سے دلاتا رہتا ہے کہ میری کیا حقیقت تھی، کہ عباس ابن علی اس پانی کو مجھ تک لینے آئیں اور میں خدمت نہ کر سکا، اور حسین کے بچے پیاسے رہ گئے، مگر اب میں آپ سے جدا نہیں ہوں گا، اور تا قیامت آپ کی عظیم اور یادگار رہنے والی قربانی کے صدقے مخلوق خدا کو فیض یاب کرتا رہوں گا۔ سلام سلام على كل طعنة وكل قبرة بجسمك، سلام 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 على كل طعنة وكل قبرة بجسمك، سلام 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 على كل قطرة سالت من دمك، سلام۔ اس کرامت کا تاریخی پس منظر یہ ہے کہ واقعہ کربلا کے بعد یہ شہر دو روضوں کے اطراف میں بسنا شروع ہوا۔ موجودہ صحن روضہ عباس کے شمالی حصے میں دیوار سے باہر نہر القمی موجود تھی، اور اسے منطقہ بغداد کہا جاتا تھا۔ عباسی دور کے ایک حکمران کے حکم پر قبر حسین اور عباس کو مسمار کر کے اس جگہ پر کاشتکاری کا حکم جاری کیا گیا، اور نہر القمی سے پانی چھوڑ دیا گیا تھا تاکہ آثار قبر مٹ جائیں، مگر ایسا نہ ہو سکا۔ نہر القمی ختم ہو گئی اور اس کا کوئی وجود اس وقت سے آج تک باقی نہیں ہے۔ سرداب میں داخل ہونے کے دو راستے ہیں، ایک روضے کے اندر مغربی رواق سے ہے جو بند ہے، دوسرا دروازہ صحن کے شمالی حصے پر ہے اور اسی دروازے سے سرداب میں داخلہ ہو سکتا ہے۔ زائرین کے کثرت ہجوم کے باعث ان دونوں دروازوں کو بند رکھا جاتا ہے۔ سرداب میں اترنے کی جگہ کچی تھی، سیڑھیوں پر سنگ مرمر لگایا گیا ہے، سرداب کے راستے تنگ ہیں اور اندرونی راستے مزید تنگ ہوتے جاتے ہیں۔ سیڑھیوں سے اتر کر ہم سیدھے چلتے ہیں، اور پھر بائیں مڑ کر کچھ فاصلہ طے کرتے ہیں تو ہمارے سامنے قبر مبارک آ جاتی ہے۔ اس مقام کو حزا الحیر کہتے ہیں۔ قبر کے اطراف میں حال ہی میں سنگ مرمر لگا دیا گیا ہے، اور پنجتن کے نام اور حضرت عباس کا نام سونے سے کندہ کیا گیا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں آپ گھوڑے سے زمین پر تشریف لائے تھے، اور یہی آپ کا مدفن ہے۔ على كل طعنة وكل قبرة بجسمك، سلام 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 على كل طعنة وكل قبرة بجسمك، سلام۔ حرم مطہر کے نگران اعلی حجت الاسلام شیخ مہدی الکربلائی سرداب کے بارے میں معلومات فراہم کرتے ہوئے کہتے ہیں، ان مستوى ومنسوب المياه الجوفية في مركز مدينة كربلاء هو منسوب مرتفع، بحيث أنه لو تم حفر موقع في هذه المنطقة فإنه ستظهر هذه المياه على مستوى 4 أمتار أو 5 أمتار تحت سطح الأرض. ومرقد أبي الفضل العباس كما هو معلوم أيضا هناك مستوى من هذه المياه يظهر على نفس هذا العمق، ولكن لهذه المياه قبر مطهر کے اطراف پانی موجود رہتا ہے۔ یہ کب سے ہے، کہاں سے ہے، کیوں ہے، یہ راز اللہ ہی جانتا ہے۔ یہ پانی روحانی اور معجزاتی تاثیر کا حامل ہے۔ المعروف بين الناس انه يستشفى بهذا الماء في كثير من الحالات،
وعلى ما أذكر كمثال لهذه الخاصية والأثر الذي هو خلاف الأثر الطبيعي لبقية المياه بهذا الماء في كثير من الحالات، وعلى ما أذكر كمثال لهذه الخاصية والأثر الذي هو خلاف سلام على كل طعنة وكل طبرة بجسمك سلام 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 على كل طعنة. العطش العطش يا أبا الفضل، العطش العطش يا كفيل الصبر، العطش العطش يا ساقي عطاش الطفوف. سلام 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 على كل طعنة وكل طبرة بجسمك سلام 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 على كل قطرة سالت من دمك سلام. اطراف سرداب کی تمام دیواریں اور زمین کچی ہے، اگر پانی کو کسی بند جگہ ایک طویل مدت کے لیے رکھ دیا جائے تو اس میں ایک خاص قسم کی بو اور کثافتیں شامل ہو جاتی ہیں. یہ پانی ان تمام کثافتوں سے مبرہ اور پاک و پاکیزہ ہے. یہ پانی اس بات کی شہادت دے رہا ہے کہ ابو الفضل عباس کی قربانی اللہ کی راہ میں مقبول ہوئی، اور اس نے اس کرامت کی صورت میں یہ ایک انعام نہ صرف عطا کیا بلکہ اس پانی میں شفا بھی رکھی. یہ کرامت ان لوگوں کو جو حضرت عباس کی منزلت سے واقف نہیں، پانی کی اس فضیلت سے ان کے مرتبے کو ظاہر کر رہی ہے، اور محبان آل رسول سے عشق رکھنے والوں کے لیے مزید اضافے کا باعث ہے. جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو، ایسے لوگ تو حقیقت میں زندہ ہیں مگر تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہوتا، اور ہم ضرور تمہیں خوف، خطر، فاقہ کشی، جان و مال کے نقصانات میں مبتلا کر کے آزمائش لیں گے. ان حالات میں جو لوگ صبر کریں اور جب کوئی مصیبت پڑے تو کہیں گے ہم اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف پلٹ کر جانا ہے، انہیں خوشخبری دے دو کہ ان کے رب کی طرف سے بڑی عنایات ہوں.